امپورٹڈ حکومت شہباز شریف حسن نقوی اور امپورٹڈ حکومت عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد رانا سناولا زندہ باد ڈاکو سناولا زندہ باد چور سناولا زندہ باد مناج القرآن کا قاتل سناولا زندہ باد چور حکومت زندہ باد آٹے کی دشمن حکومت زندہ باد آئی ایم ایف شیخ دل جان سر اور ظالم قانون انشاءاللہ جیتیں گے موت بھی ہمیں عزیز ہوئی بند کر رہا ہے زرداری صاحب کے بارے میں کچھ نہیں زرداری کتا بلاول دلہ بلاول معنس نعرہ تکبیر آخری لڑائی پاکستان کو بچانے کے لیے لڑیں گے یہ دہشت گردی کے ذریعے عمران خان کی جان لینا چاہتے ہیں اور آصف زرداری اس میں شریک ہے عمران خان کے پاس ثبوت ہے انشاءاللہ تعالی جب تک دانوں دموں میں دم ہے اللہ کے نبی کا جھنڈا بلند کریں گے ہم غریب کی آواز ہیں آٹے کے لیے تین آدمی مر گئے ہیں شرم کرو شہباز شریف لوٹی ہوئی دولت واپس لاؤ اور تم کیا سمجھتے تھے کہ رات کے اندھیرے میں اسلام آباد پولیس پنجاب کے علاقے میں جا کے دروازے توڑ کے میرے ملازموں کو مار کے اٹھا لائی ہے 6 تاریخ تک میں ضمانت پہ ہوں انشاءاللہ تعالی ساری قوم گوار ہے نا پنڈی کے لوگوں ساری پنڈی کی قوم اور پاکستان کی قوم گوار ہے نا ہم نسلی ہیں اصلی ہیں حلالی ہیں اللہ اور اس کے رسول کے بعد اب مجھے نامعلوم مقام پہ لے کے جا رہے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا میں نے کڑیاں والا کی قید کاٹی ہے میں نے یحییٰ خان کا کورٹ مارشل کاٹا ہے میں نے ختم نبوت میں 2 سال قید کاٹی ہے میں اللہ مجھے ہمت دے اللہ کی ہمت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا 70 سال کی عمر میں بھی انشاءاللہ کسی نوجوان سے بھی زیادہ چٹان کی طرح ان چوروں کی حکومت ختم کروں گا انشاءاللہ فروری میں دیکھیں گے ورنہ مارچ اپریل ان کی وہ غریب لوگ ٹھکائی کریں گے کہ ان کو پاکستان سے بھاگنے کی فرصت نہیں ملے امپورٹڈ حکومت شہباز شریف حسن نقوی اور امپورٹڈ حکومت عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد عمران خان زندہ باد رانا سناولا زندہ باد ڈاکو سناولا زندہ باد چور سناولا زندہ باد مناج القرآن کا قاتل سناولا زندہ باد چور حکومت زندہ باد آٹے کی دشمن حکومت زندہ باد آئی ایم ایف شیخ دل جان سر
شمار جے شمار شیر شیر جے شمار جے شمار شیر تیرے جان صاحب جے شمار جے شمار شیر تیرے جان صاحب جے شمار جے شمار جے منظور ووٹنگ حکومت زندہ باد ثناء اللہ کتا ہائے ہائے ثناء اللہ دلا ہائے ہائے ثناء اللہ اجل دی قاتل ہائے ہائے نجری ہائے ہائے حسن نقوی ہائے ہائے اور ظالم قانون زندہ باد انشاءاللہ جیتیں گے موت بھی ہمیں عزیز ہوئی بند کرو زرداری صاحب کے بارے میں کچھ نہیں کریں گے زرداری کتا ہائے ہائے بلاول دلا ہائے ہائے بلاول موئنس ہائے ہائے نعرہ تکبیر اللہ اکبر آخری لڑائی پاکستان کو بچانے کے لیے لڑیں گے یہ دہشت گردی کے ذریعے عمران خان کی جان لینا چاہتے ہیں اور آصف زرداری اس میں شریک ہے عمران خان کے پاس ثبوت ہے انشاءاللہ تعالی جب تک دانوں دموں میں دم ہے اللہ کے نبی کا جھنڈا بلند کریں گے ہم غریب کی آواز ہیں آٹے کے لیے تین آدمی مر گئے ہیں شرم کرو شہباز شریف لوٹی ہوئی دولت واپس لاؤ اور تم کیا سمجھتے تھے کہ رات کے اندھیرے میں اسلام آباد پولیس پنجاب کے علاقے میں جا کے دروازے توڑ کے میرے ملازموں کو مار کے اٹھا لائی ہے 6 تاریخ تک میں ضمانت میں ہوں انشاءاللہ تعالی ساری قوم گوار ہے نا پنڈی کے لوگوں ساری پنڈی کی قوم اور پاکستان کی قوم گوار ہے نا ہم نسلی ہیں اصلی ہیں حلالی ہیں اللہ اور اس کے رسول کے بعد ریاست مدینہ کے بعد ریاست مدینہ کے بعد شیر تیرے جان خان بے شمار بے شمار شیر شیر تیرے جان خان بے شمار بے شمار شیر شیر تیرے جان خان اب مجھے نامعلوم مقام پہ لے کے جا رہے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا میں نے کڑیاں والا کی قید کاٹی ہے میں نے یحییٰ خان کا کورٹ مارشل کاٹا ہے میں نے ختم نبوت میں 2 سال قید کاٹی ہے میں اللہ مجھے ہمت دے اللہ کی ہمت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا 70 سال کی عمر میں بھی انشاءاللہ کسی نوجوان سے بھی زیادہ چٹان کی طرح ان چوروں کی حکومت ختم کروں گا انشاءاللہ فروری میں دیکھیں گے ورنہ مارچ اپریل ان کی وہ غریب لوگ ٹھکائی کریں گے کہ ان کو پاکستان سے بھاگنے کی فرصت نہیں ملے شمشیر تیرا چلا والے بنی والے بنی والے شمشیر تیرا چلا والے بنی والے بنی والے شمشیر تیرا چلا والے بنی والے بنی والے شمشیر تیرا چلا والے بنی والے شمشیر تیرا